إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. هنگامی که قرآن خوانده شود گوش فرا دهید و خاموش باشید شاید مشمول رحمت. یہ چلتے ہیں بڑی تیزی سے, اگلے قاری ہمارے تیار ہیں جناب معراج الدین صوفی صاحب. یہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ پچھلے سال بھی پروگرام میں شامل ہوئے تھے, انہوں نے ایک شائستہ تلاوت کی تھی, بظاہر یہ کشمیر سے ان کا تعلق ہے. سورہ مبارکہ ہود آیات 91 سے 94 تک ان کو تلاوت کرنی ہے. اگر آمادہ ہیں تو بسم اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا. ولولا رهتك لرجمناك وما قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ذكريا. إن ربي بما تعملون محيط. ويا قوم سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب. وارتقبوا ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا
والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين صدق الله العلي نورو بیوتکم بتلاوت القرآن، اپنے گھروں کو تلاوت قرآن سے نورانی بناؤ اور ان کو روشنی عطا کرو. جناب معراج الدین صوفی کشمیر ہندوستان سے تلاوت فرما رہے تھے، آپ نے تلاوت کو سنا، یقیناً محظوظ ہوئے. کو آپ دیکھ سکتے ہیں اور سب سے زیادہ جو آج پوائنٹس حاصل کیے ہیں جناب صوفی صاحب نے کشمیر ہندوستان سے 81 پوائنٹس.